الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. آج سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 200 سے چند آیتوں کا خلاصہ اور تفسیر پیش خدمت ہے. سب سے پہلی آیت یعنی آیت نمبر 200 کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا, کہ جب تم حج کے ارکان مکمل کر چکو پورا کر چکو فَذْكُرُوا اللَّهَ, تو اللہ رب العالمین کا ذکر کیا کرو, اللہ رب العالمین کو یاد کیا کرو. کذکرکم آباءکم او اشد ذکرا, جس طریقے سے تم اپنے آبا و اجداد کو یاد کرتے ہو, جس طریقے سے تم اپنے باپوں کو یاد کرتے ہو, بالکل ویسے ہی اللہ رب العالمین کا ذکر کیا کرو, یاد کیا کرو. او اشد ذکرا, یہاں تک کہ اس سے بھی زیادہ, اپنے باپ دادا سے بھی زیادہ اللہ رب العالمین کا ذکر و اذکار کیا کرو. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر بتایا کہ جب تم حج کرنے کے لیے جاتے ہو تو حج کے جتنے بھی ارکان ہیں, سعی کرنا, طواف کرنا, رمی جمار, اسی طریقے سے سر منڈوانا, قربانی کرنا وغیرہ وغیرہ, جب یہ تمام کام تم کر چکو تو جب منا کے میدان میں تم ٹھہرو تو وہاں اللہ رب العالمین کا ذکر و اذکار کیا کرو. ہوتا یہ تھا کہ زمانے جاہلیت میں جب لوگ حج کرنے کے لیے جاتے تھے, عمرہ کرنے کے لیے جاتے تھے, میرے بھائی اس سے پہلے میں نے بتایا تھا کہ کفار و مشرکین کافر رہتے ہوئے بھی حج کیا کرتے تھے, مشرق رہتے ہوئے بھی وہ حج کیا کرتے تھے, اور حج کے جتنے بھی ارکان ہوتے تھے جب وہ مکمل کر لیتے تھے تو منا کے میدان میں وہ میلہ لگاتے تھے. میلہ لگانے کے بعد اپنے آبا و اجداد کا تذکرہ کرتے تھے, میرے ابو نے یہ کیا, میرے دادا نے یہ کارنامہ انجام دیا, میرے باپ نے یہ کارنامہ انجام دیا. وہ اپنے باپ دادا کو یاد کیا کرتے تھے, ان کے کارناموں کا ذکر کیا کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے بتایا اس سے کہیں زیادہ تم اللہ رب العالمین کا ذکر کیا کرو. اس کے بعد آگے جو آئے تھے, آگے جو الفاظ ہیں اللہ رب العالمین نے بتایا فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں, وہ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں. دعا کیا ہے؟ ربنا آتنا فی الدنیا, یا اللہ تو مجھے صرف دنیا کی بھلائیاں دے, یا اللہ تو مجھے صرف دنیا ہی دے دے. وما له فی الآخرت من خلاق, اللہ رب العالمین نے بتا کہ ایسے انسان کا آخرت کے اندر کچھ بھی حصہ نہیں ہوتا, ذرہ برابر کچھ بھی آخرت کے اندر ان لوگوں کو نہیں ملے گا جو صرف اللہ رب العالمین سے دنیا کا سوال کرتا ہے, دنیا مانگتا ہے. میرے بھائی یاد رکھے گا, کبھی بھی اللہ رب العالمین سے دنیا کا سوال نہیں کرنا چاہیے. یا اللہ تو ہمیں بہت زیادہ مال دے دے, یا اللہ تو ہمیں بہت زیادہ مالدار بنا دے, یا اللہ تو ہمیں دنیا دے دے, دنیا دنیا نہیں کرنا چاہیے, صرف دنیا نہیں مانگنا چاہیے. ایک حدیث کے اندر بتایا گیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ کبھی بھی تم دنیا کے لیے سوال نہ کرو, جب بھی سوال کرنا ہو اللہ رب العالمین سے, جب بھی مانگنا ہو تو جنت الفردوس کا سوال کرو, جنت الفردوس مانگو اللہ رب العالمین سے, لیکن دنیا کا سوال مت کرنا. جی دنیا کے اندر کسی کو بہت زیادہ مال دے دیا جائے, بہت زیادہ دھن دولت دے دیا جائے کسی کو, تو کیا یہ کامیابی کی علامت ہے؟ نہیں, کامیابی کی علامت نہیں ہے. اللہ جس کو برابر سرابر روزی دیتا ہے وہ انسان کامیاب ہو گیا. مسلم شریف کی ایک حدیث ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا قد افلح من اسلم, کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اسلام لے آیا, کامیاب ہو گیا وہ جو ایمان لے آیا. اس کے بعد وَرُزِقَ كِفَافًا, جس کو برابر سرابر روزی دی جائے وہ بھی کامیاب ہو گیا. اسی لیے اللہ رب العالمین سے بہت زیادہ مال کا سوال مت کریے گا. آگے حدیث کے الفاظ ہے وَقَنَّاهُ اللَّهُ بِمَا آتَا, اللہ رب العالمین نے جو کچھ دے رکھا ہے اس کے اوپر قناعت کرتا ہے, صبر کرتا ہے, وہ شخص بھی کامیاب ہو گیا. تو اللہ رب العالمین بہت زیادہ مال دے دے اس کا سوال نہیں کرنا چاہیے, بس اللہ رب العالمین سے اتنا ہی مانگو کہ اللہ جس حال میں بھی تو رکھے بس اپنا بنا کے رکھنا.
تو جس کو برابر سرابر روزی دی جائے وہ انسان کامیاب ہو گیا۔ تو جو بھی شخص صرف دنیا کا سوال کرتا ہے، صرف دنیا مانگتا ہے اللہ رب العالمین سے، وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، اللہ رب العالمین نے بتا کہ ایسے شخص کا قیامت کے دن کچھ بھی حصہ نہ ہوگا۔ اچھا دنیا بھی مانگنا ہے، دنیا کس طریقے سے مانگیں گے؟ اللہ رب العالمین نے ایک طریقہ بتایا آیت نمبر 201 کے اندر کہ دنیا اس طریقے سے تم اللہ رب العالمین سے مانگو۔ کس طریقے سے؟ ایک دعا، بہت ہی جامع دعا ہے، یاد کر لیجئے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اللہ رب العالمین نے بتایا لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ وہ یہ دعا کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، یا اللہ تو ہمیں دنیا کی بھلائیاں عطا فرما، وفی الآخرت حسنہ، اسی طریقے سے آخرت کی بھلائیاں عطا فرما، وقنا عذاب النار، اور جہنم کی عذاب سے، جہنم کی آگ سے تو ہمیں بچا لے۔ لوگ، بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ شریعت منع کرتی ہے، شریعت روکتی ہے دنیا کمانے سے کہ دنیا مت کماؤ۔ شریعت منع نہیں کرتی ہے، شریعت روکتی نہیں ہے آپ کو دنیا کمانے سے۔ اس جملے کے اوپر غور کریے، اس دعا کے اوپر غور کریے، سب سے پہلے دنیا ہی کا تذکرہ کیا اللہ رب العالمین نے، ربنا آتنا فی الدنیا، یا اللہ تو ہمیں دنیا کی بھلائیاں عطا فرما۔ دیکھ رہے ہیں آپ، دنیا مانگتے ہیں، دنیا کی بھلائیاں مانگتے ہیں، ساتھ میں وفی الآخرت حسنہ، اور آخرت کی بھلائیاں مانگتے ہیں، ہم سوال کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے، وقنا عذاب النار، اور جہنم کے عذاب سے پناہ بھی مانگتے ہیں۔ یہ بہت ہی جامع دعا ہے، مانگتے رہنا چاہیے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر دعا یہی ہوتی تھی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ہمیشہ ہمیشہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے۔ اور آپ غور کریے، حج کے احکام کے اندر اللہ رب العالمین نے اس دعا کا تذکرہ فرمایا، اشارہ یہ کرنا چاہتا ہے اللہ رب العالمین کہ حج کے دوران بھی آپ یہ دعا پڑھو۔ جی آپ طواف کر رہے ہو، بیچ میں یہ دعا آپ پڑھتے رہیے، کوئی بھی آپ کام کر رہے ہیں یہ دعا پڑھتے رہیے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ میرے بھائی، بہت ہی مشہور، بہت ہی اہم اور بہت ہی جامع دعا ہے یہ۔ اسی طریقے سے مسند احمد کے اندر ایک حدیث ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ حدیث بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ مسند احمد کے اندر یہ حدیث موجود ہیں، ایک شخص بیمار ہو گیا، بیمار پڑ گیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کرنے کے لیے گئے اس صحابی رسول کے گھر۔ گھر پہنچنے کے بعد کیا دیکھتے ہیں کہ جو شخص بیمار تھا اس کی یہ حالت ہو گئی کہ وہ چڑیے کے بچے کی طرح بالکل دبلا پتلا ہو گیا، چڑیے کی بچے کی طرح بالکل دبلا پتلا ہو گیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سوال کیا، سوال یہ ہے کہ اچھا تم یہ بتاؤ، اس بیماری کی حالت میں، اس حالت میں کیا تم نے اللہ رب العالمین سے کوئی دعا مانگی تھی؟ کچھ مانگ رہے تھے تم اللہ رب العالمین سے؟ تو کیا جواب دیتے کہ ہاں، اس بیماری کی حالت میں نے اللہ رب العالمین سے یہ مانگا کہ اللہ اگر تو مجھے عذاب دینا ہی چاہتا ہے تو آخرت کے اندر تو ہمیں عذاب نہ دینا، دنیا کے اندر ہی عذاب دے دینا۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں سبحان اللہ، حدیث کے الفاظ ہے، پیارے نبی کہتے ہیں سبحان اللہ، کس کے اندر طاقت ہے، کس کے اندر استطاعت ہے، کس کے اندر سکت ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے عذاب کو برداشت کر سکے۔ لہٰذا میرے بھائی، تمہیں ایسی دعا نہیں کرنا چاہیے تھا، اگر تمہیں دعا مانگنا ہی تھا تو پھر یہ دعا کرتے۔ کون سی دعا؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ تو بہت ہی جامع دعا ہے، یہ دعا ہمیشہ پڑھتے رہنا چاہیے۔ آگے جو آیت ہے، اللہ رب العالمین نے بتایا اولئک لہم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب، یہی وہ لوگ ہیں کہ ان کا حصہ ہے، دنیا کے اندر بھی حصہ ہے، آخرت کے اندر بھی حصہ ہے، واللہ سریع الحساب، اور اللہ رب العالمین بہت ہی جلد حساب لینے والا، حساب کرنے والا ہے۔ تو یہ دعا ہمیشہ پڑھتے رہنا چاہیے، دنیا کے اندر بھی ہمیں حصہ ملے گا اور آخرت کے اندر بھی ہمیں حصہ ملے گا۔ آگے جو آیت ہے، آیت نمبر 203 کے اندر اللہ رب العالمین نے بتایا وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ، اور گنتی کے ان چند دنوں کے اندر اللہ رب العالمین کا ذکر و اذکار کیا کرو، اللہ رب العالمین کو یاد کیا کرو۔ ایام معدودات سے مراد کیا ہے؟ ایام تشریق ہے، یعنی 11 ذی الحجہ، 12 ذی الحجہ، اسی طریقے سے 13 ذی الحجہ تک تم اللہ کو یاد کرتے رہو، جو تکبیرات ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، صرف فرض نمازوں کے بعد نہیں، ہمیشہ
جب تم رمی جمار کرو تو اس وقت بھی یہ اذکار پڑھتے رہا کرو، ذکر و اذکار کرتے رہو، اللہ رب العالمین کو یاد کرتے رہو. اس کے بعد بتایا فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ، کہ اگر کوئی شخص دو دن میں جلدی کرتا ہے تو بھی اس کے لیے کوئی گناہ نہیں ہے، اور اگر کوئی شخص تاخیر کرتا ہے تو بھی اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے رمی جمار کرنا ہے تو تین دن کرنا ہے، اگر کوئی آدمی صرف دو دن کرتا ہے تو بھی کوئی گناہ نہیں ہے، اگر تین دن سے زیادہ بھی کوئی رمی جمار کرتا ہے تو اس کے اوپر بھی کوئی گناہ نہیں ہے. لمن اتقى، لیکن تقوی اس کے اندر ہونا چاہیے. آگے اللہ رب العالمین نے بتایا واتقوا اللہ، اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہو، واعلموا انکم الیہ تحشرون، اور جان لو اس بات کو اچھی طریقے سے اپنے دماغ کے اندر بیٹھا لو کہ اسی کی طرف حاضر ہونا ہے، اللہ رب العالمین کی طرف تم سب کو جمع ہونا ہے، اللہ رب العالمین حساب و کتاب لے گا. باقی باتیں ہم کل کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا کریے کہ ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. تقبل یا رب العالمین.